ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون أصطفى البنات على البنين أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم اور برادران عزیز آج جمعہ کا دن ہے اور اسلامی جنتری اور اسلامی کیلنڈر کے حساب سے یہ اسلامی سال کا 11 مہینہ شروع ہوا ہے اور جس کا نام ہے ذیقعدہ ذیقعد بھی کہتے ہیں ذیقعدہ بھی کہتے ہیں اور اسی ماہ ذیقعدہ کی آج 12 تاریخ ہے اور دوسرا جمعہ ہے یہ کچھ شروع میں میں اس لیے یہ باتیں کہہ دیا کرتا ہوں کہ یہ جب کبھی بھی یہ ٹیپ نکال کے سنیں گے تو پتہ چل جائے گا کہ کون سی تقریر کس وقت کی تھی اور یہ بڑی ضروری ہے یہ بات بہرحال اسلامی تاریخ ہے 12 ذیقعدہ 1444 ہجری
اور انگریزی تاریخ ہے آج 2 جون 2023. کچھ مجھے تاخیر ہو گئی آنے میں، دو 1:20 پر میرا معمول ہے، میرے والد محترم کا بھی معمول تھا کہ وہ شروع کر دیتے تھے تقریر 1:20 پہ، لیکن بہرحال جمعے کی تیاری، پھر تقریر کی تیاری اور کچھ اور چیزیں بھی چلتے چلتے بھی ایسی سامنے آ جاتی ہیں کہ جس کی وجہ سے مجھے آج تاخیر ہو گئی. لیکن یہ اس کا مطلب نہیں ہے کہ میں اس تاخیر کی تلافی جو ہے وہ کہیں اور 15-20-25 منٹ بڑھا کے کروں، یہ مطلب نہیں ہے. بہرحال میں نے عرض کیا تھا کہ یہ سورہ صافات 23 سپاری کی اور یہ سورہ یاسین کے بعد ہے. اس میں 5 رکوع ہیں، 4 رکوع گزشتہ جمعہ مکمل ہو گئے اور آج جو میں نے آیتیں تلاوت کی ہیں، بلکہ وہ 5ویں ہی رکوع کی، بس یہ آخری رکوع ہے جو اصل میں میرے اس سلسلے میں یہ چل رہا ہے. یہ جمعہ میرے لیے شاید آخری جمعہ ہے ذی‌الحج کے مضامین سے پہلے، اور اسی لیے میں نے یہ چند آیتیں پڑھی ہیں اور آج ہی پڑھی ہیں، اس سے پہلے نہیں پڑھی. تقریباً 4-4.5 سال کا عرصہ ہو رہا ہے یہ سورت جب شروع ہوئی تھی اور اب یہ اختتام پر. اگرچہ میں مطالعہ کر لیتا ہوں لیکن کچھ باتیں ایسی ذہن میں آتی ہیں کہ جو اس مطالعے سے ہٹ کر، اور یہ بات ہمارے عقیدے کی ہے کہ قرآن، حدیث اور صحابہ کی باتیں یہ بے فائدہ نہیں ہے، عبث اور بیکار نہیں ہے. اللہ کا کلام اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام اور آپ کی باتیں، اور پھر جماعت صحابہ کی باتیں، اگرچہ 4th درجہ ہمارے نزدیک وہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ گویا اولیاء اللہ اور بزرگان دین یہ بھی شامل ہے، لیکن بہرحال اللہ اور رسول اور رسول کے صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان کی باتوں کی تعریف کرنا بھی ممکن نہیں ہے، نہ ہمیں آتی ہے. لیکن یہ ہے کہ آج 1400-1450 سال کے بعد بھی یہ ہمارا ایمان اور عقیدہ ہے، اگر اللہ نے فرمایا ہے تو فائدے کی بات ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو وہ بھی فائدے کی بات ہے، اور جو صحابہ نے فرمایا اس میں بھی امت کا فائدہ ہے. تو یہ بات میں نے اس لیے عرض کی ہے کہ اس صورت میں، ہاں میں نے عرض اس لیے بھی کی ہے کہ ایک تو میں نے اپنی بات کہہ دی اللہ اور رسول کی اور صحابہ کی، اور ظاہر ہے کہ مجھے کسی سے نہ کسی سے ہاتھ اٹھوانے ہیں نہ گردنیں ہلوانی ہیں. آپ تو سب ماشاءاللہ جس
جس دین سے آپ کا تعلق ہے، جہاں تک بھی آواز جا رہی ہے، جس دین اور مذہب اسلام سے آپ کا تعلق ہے، اس سے بہتر کوئی دین نہیں. اور اگرچہ کسی کے دین اور مذہب کو برا کہنا اسلام نے منع کیا، لیکن یہ حقیقت ہے کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک تو اسلام ہی اللہ کا دین ہے، وہی معتبر ہے اور قیام قیامت تک رہے گا. پھر اس میں تو ہم سب شریک ہیں، یہ جو بر صغیر میں تقسیم کر کے گیا تھا انگریز، دیوبندی، بریلوی اور جو بھی کچھ، اس تقسیم میں، اس تعریف میں تو سب شامل ہیں. جتنے بھی مسلک ہمارے ملک میں، ہندوستان میں ہی بن چکے تھے، پھر یہاں منتقل ہو گئے. تو میں ان مسلکوں پر بات نہیں کر رہا، میں یہ بتا رہا ہوں کہ وہ سب کے سب خوش نصیب ہیں کہ ان کی نسبت ہے دین اسلام سے. پھر اگر اس سے نیچے آئیں تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سمیت تمام نبی اور پیغمبر، ان سے بھی ہماری نسبت. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ کا مقام اور مرتبہ ہے، وہ ظاہر ہے کہ تمام نبیوں سے افضل ہے، سید الانبیاء ہیں، افضل الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے بھی ہماری نسبت ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مذہب کے اعتبار سے بھی ہم خوش نصیب ہیں، اور نبیوں کی نسبت اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت، اس میں بھی ہم سب کے سب خوش نصیب ہیں. پھر ان کے بعد درجہ ہے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کا، تو اس میں بہرحال وہ لوگ بد نصیب ہیں کہ جو صحابہ کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں. اور بد نصیب تو ہم بس سمجھانے کے لیے کہہ دیا، لیکن صحابہ کی شان میں گستاخیاں کرنے والے بہرحال بغیر کسی تردید کے یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ وہ خارج الاسلام ہیں، کافر. صحابہ کی شان میں جو بھی گستاخ، صحابہ ہوں یا صحابیات. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اگر ان کی عظمت اور ان کے مقام کو ہم سمجھنا چاہیں تو وہ تو بڑی تفصیل ہے. اللہ کی عظمت پر بیان کیا جائے، اللہ کی قدرت پر، اللہ کی حاکمیت پر، پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت پر، بڑا تفصیلی ایک عنوان، پھر صحابہ کی عظمت کے اوپر. ظاہر ہے کہ یہ بھی ایک عقیدے کے درجے میں ہمارا اور آپ کا عنوان ہے، جو بہرحال لازمی اور ضروری ہے. میں تو ایک عام انداز میں یہ سمجھانا چاہتا ہوں، اور لوگ اصل میں کلم الناس علی قدر عقولہم، لوگوں سے بات کی جائے ان کے عقل و فہم کے مطابق. تو ہمارے ہاں تو عوام ہی تشریف لاتے ہیں، عوام آتے ہیں، بہرحال پڑھے لکھے ہیں، انگریزی پڑھے لکھے ہیں، دین کی نسبت ہے، کئی تبلیغ کے کام میں لگے ہوئے ہیں، اللہ نے ان سے کام لے رکھا ہے، لیکن علماء بھی کوئی آ جائے تو آ جائے، میرے علم میں نہیں ہوتا. تو عوام کا چونکہ زیادہ رجحان ہوتا ہے،
تو اس لیے میں چاہتا ہوں کہ یہ بات اس شعر کے ذریعے سے سمجھا دوں. شعر و شاعری آپ جانتے ہیں، لیکن مسجد میں جو شعر و شاعری کی گنجائش اگر ہے، اگر فقہا نے تو لکھا ہے کہ شعر و شاعری کی کوئی بظاہر قرآن اور حدیث کی نظر میں کوئی حیثیت نہیں، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اگرچہ عربوں کو صلاحیت دی تھی کہ وہ شاعری کرتے تھے، عربوں کے مرد بھی عربوں کی عورتیں، یہ ان کو اللہ نے ایک صلاحیت دی تھی. لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے فرما دیا کہ ہم نے اپنے نبی کو شاعری کی صلاحیت نہیں، اس لیے کہ اس کی کوئی حیثیت نہیں. اگر کوئی کہے کہ صاحب آپ کا مقام تو بہت اونچا ہے، کوئی دو تین اشعار تو سنا دیں، تو اشعار سنانا کوئی ذمہ داری تھوڑی ہے. لوگ پوچھتے ہیں مولانا آپ کے والد کی کوئی تصنیف ہے؟ میں نے کہا نہیں ہے میری، میں نے کہا ہماری بھی نہیں. تو ایک طبقہ ہے کہ جو فوراً یہ فیصلہ کر لیتا ہے کہ جن کی تصانیف ہیں ان کا مقام بہت اعلیٰ ہے، جن کی نہیں ہے وہ نیچے ہے. لیکن یہ فیصلہ غلط ہے. حضرت مولانا حکیم اختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ میرے شیخ دوم، پہلے میرے شیخ تھے حضرت مولانا مسیح اللہ خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ جلال آباد، اور میری حاضری بھی ہوئی ہے تھانہ بھون اور جلال آباد میں 3-4 مرتبہ. پھر حضرت کے وصال کے بعد میں حضرت حکیم صاحب سے بیٹھ ہوا، حکیم صاحب کا بھی بہت اونچا مقام تھا. تو پتہ نہیں مجھے سنانے کے لیے یہ بات فرمائی انہوں نے یا عام انداز میں فرمائی. فرمایا مجھ سے تو یہ بات کہی کہ جو اللہ نے آپ کو جوہر عطا فرمایا ہے خطابت، شیخ کا کام ہی اصلاح کرے گا. فرمایا کہ آپ کو جو جوہر اللہ نے عطا فرمایا ہے تو وہ تو جانتے تھے کہ ہم لوگ تو خطیب کے عنوان سے مشہور ہیں، خطیب ابن خطیب، خطیب پاکستان، اور خطیب کا درجہ عام طور پہ لوگ کم سمجھتے ہیں کہ صاحب یہ خطیب ہے، اس سے اوپر کوئی اور درجے. تو حضرت حکیم صاحب نے مجھ سے فرمایا کہ آپ کو جو اللہ نے جوہر خطابت دیا ہے آپ اس کی قدر کریں. اور قدر کیسے کریں؟ فرمایا کہ اس کو ذریعہ معاش نہ بنا. اور یہ بات اس دور میں سمجھنا مشکل نہیں ہے، تقریریں کرنے کے بھی معاوضے لیے جاتے ہیں، بعض فرقوں میں تو پورے سال کا خرچہ دیا جاتا ہے، اس لیے کہ بس ہم خرچہ دے رہے ہیں آپ پڑھیں اور بیان کریں. لیکن بہرحال بہت سے لوگ ہیں کہ جو اس کو ذریعہ معاش بناتے ہیں، لیکن حکیم صاحب نے کسی کا نام لیے بغیر فرمایا کہ اس جوہر خطابت کا حق یہ ہے اور اس کی قدر یہ ہے کہ آپ اس کو ذریعہ معاش نہ بنائیں. ذریعہ معاش، لوگ پوچھتے ہیں مولانا کیا ہدیہ ہے نکاح پڑھانے کا؟ میں نے کہا میرے تو والد نے بھی نہیں لیا، میرے بڑے بھائی مولانا احترام اللہ خان بھی نے بھی نہیں لیا، اور پھر اور بھی ایک دو مولویوں کی صف میں آ گئے میرے بھائی نظام الحق ہیں آسٹریلیا میں، انہوں نے کبھی نہیں لیا، انتظار الحق صاحب کراچی میں، انہوں نے بھی، میں نے بھی نہیں. اب میرے بیٹے بھی نکاح پڑھاتے ہیں تو کسی سے معاوضہ نہیں. میں معاوضے کی بات کر رہا ہوں. یہ معاوضہ وہ ہے کہ جو آپ پہلے سے بتا دیں کہ میری فیس یہ ہے اور میں فیس
نکاح کی فیس لینا یا معاوضہ لینا، میں یہ بات بارہا کہہ چکا ہوں، 44 سال مجھے ہو گئے اس جگہ، کہ یہ کوئی حرام نہیں ہے، ناجائز. لوگ سمجھتے ہیں صاحب یہ، اچھا وہ ان کی وجہ سے ہم سے بھی پوچھتے ہیں کہ آپ کا کیا ہدیہ ہے، تو ہم بتا دیتے ہیں کہ ہم تو نہیں لیتے، لیکن جو لیتے ہیں وہ حرام اور ناجائز. بہت سی دلیلیں ہیں بات کرنے کی، لیکن میں نہیں چاہتا کہ یہ تھوڑا سا وقت بھی اسی میں لگ جائے. لیکن ہم معاوضہ لیتے ہیں، معاوضے کی جو تشریح ہے وہ یہ ہے، تعریف نہیں، تعریف تو بہت اچھے معنی ہے، معاوضے کی حقیقت اور تشریح یہ ہے کہ آپ کام سے پہلے طے کریں، جیسے مزدور سے مزدوری طے کی جاتی ہے، اجرت طے کی جاتی ہے، ٹیکسی اور رکشہ والوں سے پوچھا جاتا ہے کہ بھائی کتنے پیسے لوگے. اور دنیا میں یہ بات یاد رکھیے گا، بزرگوں کی سنی ہوئی کہہ رہا ہوں، جب کوئی کہے نہ کہے، ابھی میں ایک جگہ گیا تھا، وہاں سے سوزوکی میں کوئی سامان، کرسیاں جو ہوتی ہیں یہ اپنی ریوالونگ چیئر، تو کسی کو بلایا کہ بھائی سوزوکی میں لے جانا ہے، تھان بھی مل کیا لوگے، میرے ساتھ یہ بھی تھے سیکرٹری صاحب، جو آپ مناسب سمجھیں. یہ اتنا بڑا گھاٹے کا سودا ہے، یہ جو ہے جس کو کہنا چاہیے کہ بیع فاسد. جب کوئی آپ سے یہ کہے کہ جی جو مناسب سمجھے دے دیں، لوگ سمجھتے ہیں یہ تو بڑا مسکین آدمی ہے. مسکین تو جب ہوگا جب آپ اسے دیں گے پہنچ کے، تو کہتے ہیں یہ تو دید بہت کم ہے، تو بھی بے وقوف آدمی تبھی تو پوچھ رہا تھا کہ کیا لوگ. کبھی آپ اس چیز کے اوپر طے نہ کریں کہ بس جو آپ کے جی میں آئے، جو آپ کی خوشی ہو. میں شریعت کی روح سے بتا رہا ہوں، لوگ تو سمجھتے ہیں کہ شاید بڑا اچھا آدمی مل گیا، کوئی اچھا نہیں مل گیا. اچھا تو جب ہے کہ جب منزل پہ پہنچ کے آپ اسے پیسے دیں اور وہ کہہ جائیں اچھا جی شکریہ. ہمارا تو پھر بھی کوئی لحاظ کر لیتا ہے شکل دیکھ کے، داڑھی ہو. پولیس والے بھی اکثر گاڑی جانے دیتے ہیں، روکتے ہی سب کہتے ہیں مولانا آپ کی وجہ سے نہیں روکا انہوں نے، خیر. لیکن یہ بیع فاسد ہے. شریعت کہتی ہے کہ آپ طے کر لیں، مزدوری ہو، کرایہ ہو، کچھ بھی ہو، یہ طے کرنا کہ اور یہ کہنا کہ جی جو آپ مناسب سمجھیں، جو آپ بہتر سمجھیں. اگر آپ کرنا چاہتے ہیں کر لیں، باقی میں تو شریعت کا آپ کو بتا رہا ہوں کہ شریعت ہر اس معاملے کو فساد کی فہرست میں ڈالتی ہے کہ جس میں فساد کا اندیشہ. تو یہ کہنا کہ جو آپ کی مرضی، منزل پہ پہنچ کے پتہ چلے گا کہ یہ کہنے والا کتنا مخلص ہے، آپ کتنا ہی اسے دے دیں اس کے بعد بھی وہ یہ چاہے گا کہ 50 روپے اور دے دیں، 100 روپے اور دے. یہ بیع فاسد ہے. طے کر لو اور پھر دے. تو میں نے عرض کیا کہ معاوضے کی تشریح اور تحقیق یہ ہے کہ جی میں نکاح پڑھاؤں گا، اتنے پیسے لوں گا، یہ تو ہے معاوضہ. لیکن جس نے نہ معاوضے کی حجے کی، نہ کوئی اشارہ کیا، نہ کچھ کیا، جیسے ہم اب اگر کسی نے ہاتھ میں کوئی لفافہ دے دیا، جیب میں ڈال دیا، جیسی جیسی تہذیب ہے لوگوں میں. آج سے 35 سال پہلے میں نے نکاح پڑھایا، میں بھی جوان تھا اس وقت، تو نکاح پڑھاتے ہی میں کھڑا ہو گیا، اس لیے کہ کھانا وانا میں نہیں کھاتا. ایک صاحب وہیں مجمع میں بھی دولہا کو سمبھا، مجھے کہہ رہے مولانا یہ پیسے رکھ لیجیے. میں نے کہا نہیں میں پیسے نہیں لیتا. تو میرا مطلب یہ ہے کہ لوگوں میں تمیز نہیں.
بھائی اگر دینے ہی ہیں تو تہذیب سے دو. یہ کیا ہے کہ ایک اعلان کر رہے ہیں مولانا یہ پیسے رکھ لیں تاکہ سب کو یہ اندازہ ہو جائے کہ مولانا بھی پیسے لیتے ہیں. تو اگر آپ مہذب انداز میں کچھ کام کچھ چیز دے دیں کوئی گویا رقم دے دیں تو اس کا نام معاوضہ نہیں ہے, یہ تو ہدیہ ہے. تو ہدیہ لینے میں تو بہرحال کوئی ایسی وہ نہیں ہے کیونکہ ہمیں کیا پتہ کہ اس میں سے نکلے گا. تو خیر بات لمبی ہو جائے گی, میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اللہ اور رسول کی ذات اور پھر اس کے نیچے آئیں. تو میں اصل یہ بتا رہا تھا کہ عوامی انداز میں اگر میں سمجھانا چاہوں تو وہ یہ اشعار پر بات آئی تھی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے نبی جو ہیں انہیں شاعری آتی, اللہ نے وہ صلاحیت رکھی. حالانکہ عرب کی تو عورتوں میں بھی صلاحیت تھی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن حدیث اور صحابہ کا فرمان ان کی تو حیثیت ہے, شاعری کی بظاہر حیثیت ہے. لیکن اگر شعرا کا کلام پڑھنا ہے تو ان کا کلام پڑھو کہ جن کے کلام میں معرفت ہو, شریعت کی بالادستی ہو اور اس کے اندر توحید کے مضامین. اگر توحید کے خلاف کوئی مضمون ہوگا لوگ سمجھتے ہیں یہ نعت ہے. نعت بھی وہ ہے کہ جو شرکیہ مضمون سے خالی ہے. اگر اس میں شرکیہ مضمون ڈال دیا تو پھر وہ نعت تھوڑی ہے, وہ تو پھر آپ نے شرک. تو اس کو بھی دیکھیں, جب ہم سے کوئی کہتا ہے کہ ہم نعت پڑھنا چاہتے ہیں تو ہم پوچھتے ہیں بھی کون سی نعت, اس لیے کہ بہت سے اشعار ایسے ہیں کہ جو جن سے گویا شرک کا گویا اس کے اندر ملاوٹ. ایسا کلام پڑھنا کہ جس میں شرک شامل ہو, کم درجے کا ہو زیادہ ہو کچھ بھی, ظاہر ہے کہ یہ اسی لیے اسلام نے یہ بھی کہا ہے کہ مدینہ منورہ کی طرف اگر جاؤ تو یہ نیت نہ ہو کہ ہم روضے پر حاضری کے لیے جا رہے ہیں. روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام تو بہت اونچا اور بلند ہے, لیکن یہ نیت کر کے جانا, اسلام نے ایسا کوئی درس نہیں. آپ مدینہ منورہ جائیں, مسجد نبوی اللہ کا گھر ہے, بیت اللہ بھی اور مسجد نبوی. مسجد میں جانے کی نیت سے آپ جائیں, پھر آپ روضے پہ بھی چلے جائیں. لیکن اس لیے جانا کہ میں حضور کے روضے پہ حاضری دوں, یہ نیت کرنا ٹھیک نہیں. یہ تو ناممکن ہے کہ کوئی شخص مدینہ جائے اور پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے پر نہ جائے, وہ تو ظاہر ہے کہ گستاخ ہوگا, محروم ہوگا. لیکن میں نے عرض کیا کہ یہ سب چیزیں جو نعت بھی وہ کلام کہلاتا ہے کہ جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی منقبت اور آپ کے اوصاف بیان کیے گئے, آپ کی عظمت, آپ کا مقام, آپ کی محبوبیت. لیکن اگر اس میں کوئی لفظ, کوئی مصرع اگر شرکیہ تو اس کی اجازت نہیں ہے. تو میں نے عرض کیا کہ مسجدوں میں شعرا کا کلام پڑھنا, ان شعرا کے کلام پڑھنے کی اجازت ہے, عربی میں ہو, فارسی میں ہو, اردو میں ہو, کسی بھی زبان میں ہو. کہ جو حضرات شاعر بھی تھے, صوفی بھی تھے, شاعر بھی تھے, اللہ والے بھی تھے, شاعر بھی تھے, پابند صوم و صلات بھی تھے. آپ بتائیے مولانا جلال الدین رومی کا کلام پڑھنا, مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے تو کسی واعظ میں
جگہ ہی نہیں چھوڑی. مولانا رومی کا کلام, حضرت مولانا روم کا کلام. تو مولانا روم کا کلام جو ہے کوئی قرآن کے بعد اس کا درجہ تھوڑی ہے, قرآن اور حدیث کے بعد. لیکن ان کے کلام میں معرفت ہے. شیخ سعدی کے کلام کے اندر بھی بڑی بڑی نصیحتیں ہیں. تو اگر آپ کوئی ایسا کلام پڑھیں کسی شاعر کا کہ جس میں معنویت ہو, جس کے اندر تعلیم ہو, جس کے اندر آپ کوئی سبق دینا چاہیں, تو اس میں اجازت ہے شعرا کا کلام پڑھنا. ورنہ عشقیہ اور معشوقانہ اور عاشقانہ اشعار پڑھنا یہ مسجدیں اس کی جگہ ہے. تو خیر یہ تو شاعری پہ بات آ گئی. میں نے عرض کیا کہ مولانا جلال الدین رومی کا کلام وہ اگر میں پڑھ دوں تو اس سے یہ پتہ چل جائے گا کہ واقعتاً اللہ اور رسول کا اور صحابہ کا مقام ہے. اور وہ یہ ہے, فرمایا کہ آپ اپنے محبوب کو دیکھ کر آپ اس کی تعریف کرتے ہیں, اور کیسے کرتے ہیں؟ فرمایا کہ ظفر اتا بقدم ہر کو جا کے می نگارم. ظفر تاب ظفر تاب قدم ہر کو جا کے می نگارم, کرشم دامن دلی کشت کے جا جا. فارسی ہے. فرماتے ہیں کہ اپنے محبوب کو دیکھ کر ایک عاشق جو ہے اپنے محبوب کی تعریف کر رہا ہے. اور کیا کر رہا ہے؟ یہ کہتا ہے کہ میں نے تو سر کی مانگ, وہ جو بیچ میں مانگ نکلتی ہے بالوں کے, عورتیں بھی نکالتی ہیں مرد بھی نکالتے ہیں اگر ان کے بال سنت اور شریعت کے مطابق. فرمایا کہ سر کی مانگ سے لگا کے پیروں تک میں نے اپنے محبوب کا جب جائزہ لیا کہ میں دیکھوں تو کون سی چیز زیادہ اچھی ہے, کون سی اس سے کم ہے, کون سی اس سے بھی کم ہے. مطلب یہ کہ یہ ایک شوق اٹھا کہ میں محبوب کی وہ چیزیں دیکھوں کہ جو قابل تعریف ہیں. تو اس نے یہ اعتراف کر لیا کہ بھائی میں تو جس چیز کی تعریف کرتا ہوں دوسری اس سے بھی اچھی ہوتی ہے, تیسری اس سے بھی اچھی. یہ میرے محبوب کا کی شاید یہ توہین ہوگی کہ میں یہ کہوں کہ بھویں اچھی ہے ناک اچھی ہے تو آنکھیں کیسی. تو اس نے ہتھیار ڈال کے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ میں نے اپنے محبوب کا جب جائزہ لیا اس کی تعریف بس یہ ہے کہ سر سے لگا کے پاؤں تک میرے محبوب میں ہر بات قابل تعریف. ہر بات جو ہے وہ ایسی ہے کہ میں اس کو دیکھتا ہوں تو خوش ہوتا ہوں. تو میرے والد فرماتے تھے کہ اگر دنیا کے فنا ہونے والے محبوبوں کا یہ مقام ہے کہ آپ ان کی تعریف میں یہ کہہ دیں کہ جی ہر چیز جو ہے وہ لائق ہے تحسین, تو فرمایا کہ پھر اللہ اور رسول کے کلام کا اندازہ لگائے. اگر دنیا کے فنا ہونے والے محبوبوں کی تعریف یہ ہے کہ سر سے لگا کر پاؤں تک آپ کو سب پسند ہے, کسی کو کسی پہ ترجیح نہیں دی جا سکتی, تو پھر اللہ اور رسول کے کلام کی تو شان یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ اس سے بڑھ کے کوئی کلام. تو میں نے عرض کیا کہ اللہ رسول اور صحابہ. اسی لیے مولانا جلال الدین رومی کی ایک بات اور بھی یاد آ گئی. بات یاد آنے کا مطلب کوئی شعر یاد آ گیا, وہ تو شاعرانہ ہی ان کا کلام تھا اور بڑا تصوف اور شریعت سے بھرا ہوا ہوتا. انہی کا یہ کلام ہے. فرمایا کہ یا رب تو کریمی اور رسول تو کریم, یا رب
تو کریمی ہو رسول تو کریم صد شکر کے ہستے میاں نے دو کریم اے اللہ اے ہمارے رب آپ کریم اور جو نبی اور پیغمبر ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم وہ بھی کریم اسی لیے غالباً اس آیت میں جو کہا جاتا پڑھا جاتا ہے رؤوف الرحیم بھی ہے اور صاحب وہ کریم بھی صفت آئی ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ جو ہے بہرحال میں نے عرض کیا کہ اللہ بھی کریم نبی بھی کریم تو یہ فرمایا کہ میاں بڑے خوش نصیب ہو دو کریموں کے بیچ میں رہتے ہو اللہ بھی کریم نبی بھی کریم کتنی بڑی سعادت ہے میرے لیے آپ سب کے لیے تو بہرحال عرض میں یہ کر رہا تھا کہ ان کے کلام کی عظمت ہے اور صحابہ کے بھی کلام کی عظمت ہے لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا گیا فتنے بڑھتے چلے گئے نبی کسی کافر نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میں ہوں نبی اور پیغمبر لیکن جب فتنوں کا دور آیا تو بہت سنے دعوے کرنے شروع کر دیے انگریز نے بھی اس فتنے کو خوب ہوا دی کہ گویا نبوت کا دعویٰ کر دیا تو بہرحال میں اصل جو عرض کر رہا تھا وہ بات یہ ہے کہ اللہ اور رسول اور ان کے صحابہ یہ ہمارا اصل ماخذ ہے اسی میں ہم اور آپ ہماری بہتری ہے اسی میں کامیابی ہے تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ نبیوں اور پیغمبروں کا ذکر آیا یہاں لکھا بھی ہے فرمایا کہ نبیوں کا حال تو سن لیا کہ حضرت نوح حضرت ابراہیم اسماعیل موسیٰ ہارون الیاس لوط اور یونس علیہم الصلاۃ والسلام ان نبیوں کا ذکر آیا اور وہ بہرحال چلتا رہا اب یہ حضرت یونس پہ جا کے اس صورت کے اندر یہ ذکر ختم ہو گیا نبیوں کے جو حالات آئے میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ مجھے دعویٰ نہیں ہے اپنی صلاحیتوں کا قرآن کا سہارا لے کر جو بھی کچھ بیان کر سکا ہر نبی اور پیغمبر فرمایا یہاں لکھا ہے حضرت مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہر نبی اور پیغمبر جن کے ذکر پیچھے آئے ہیں سب کی مشکلات اللہ کی امداد اور اعانت سے حل ہو جائے حل ہوں نبیوں اور پیغمبروں کو بھی مشکلات پریشانیاں ان کے حالات اٹھا کے دیکھو اسی لیے مولانا جلال الدین رومی کا یہ فیصلہ بھی آپ سب جانتے ہیں نبیوں اور پیغمبروں کی حضرت آدم علیہ السلام سے لگا کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک تقریباً 124,000 نبی اور پیغمبر سب کو تکلیفوں سے گزارا مشقتوں سے گزارا امتحانات آزمائش یہ اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے سنت اللہ اور آج تک اس کا اثر یہ ہے کہ جو نبیوں اور پیغمبروں کا دامن تھام کے چلتا ہے سب سے بڑی ہستی تو ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو حضور کی سنتوں کو لے اپنائے سنتوں کو اختیار کرے قیامت تک اب تو کوئی نبی نہیں آئے میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ قادیانی ایک دلیل پیش کرتے ہیں اور دلیل بھی وہ شکل دیکھ کے سناتے ہیں
جو ماشاءاللہ یہ حضرات بیٹھے ہیں، متشرع ہیں، سنت کے مطابق ہیں، شریعت کے مطابق، ان کو تو وہ دلیل دیتی، انہیں پتا ہے کہ ان کو دلیل دی تو یہ تو بہت پکے ہیں، یہ آئیں گے ہی نہیں ہمارے اس دلیل کے اوپر. مرزائیوں اور قادیانیوں نے عوام کو گمراہ کرنے کے لیے ایک دلیل گھڑ رکھی ہے، اور وہ کیا ہے؟ آؤ جی چلو بڑے سے بڑے مفتی سے پوچھ لو، عالم سے پوچھ، جن کو تم مانتے ہو، ان سے یہ پوچھ لو کہ حضرت عیسیٰ کہاں ہے، تو وہ یہ بتائیں گے کہ حضرت قرآن میں لکھا ہے وہ آسمانوں میں اٹھا لیا اور ابھی زندہ ہے بقید حیات. کوئی عالم ہے جو یہ کہہ دے کہ نہیں؟ قرآن جب کہہ رہا ہے، اللہ کے حبیب جب کہہ رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بات صحیح ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آج تک بقید حیات آسمان اول پر. آسمان اول کہتے ہیں کہ جو نظریں اٹھا کے دیکھو تو جو آسمان نظر آ رہا ہے وہ پہلا آسمان ہے، اس کے اوپر چھ آسمان اور ہیں، سبع سماوات. حضرت عیسیٰ وہاں، اور پھر قرب قیامت میں تشریف لائیں گے. بس یہ قادیانیوں نے یہ پکڑ لی یہ بات کہ عوام کو اپنے موقف پر لانے کے لیے. کیوں جی؟ ہم جب کہتے ہیں کہ نبوت ختم نہیں ہوئی تو آپ مانتے نہیں. یہ سنا نہیں مولوی صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ حضرت عیسیٰ آئیں گے قرب قیامت؟ تو حضرت عیسیٰ تو نبی، اگر نبوت ختم ہو گئی ہے یہ قادیانی کہہ رہے ہیں، تو پھر حضرت عیسیٰ کیوں آئیں؟ یا تو یہ کہو کہ حضرت عیسیٰ زندہ نہیں ہے، وہ آئیں گے بھی نہیں، لیکن قرآن بھی کہہ رہا ہے کہ وہ زندہ ہیں، بقید حیات ہیں، علماء بھی کہہ رہے ہیں. کس نے نہیں کہا؟ سب یہی کہتے ہیں. تو ان کا کہنا یہ ہے کہ جب حضرت عیسیٰ آئیں گے تو اس کا مطلب یہ کہ نبوت تو ختم نہیں ہوئی، دیکھو یہ نبی آ رہا ہے. اب بیچارے عوام جو ہیں، وہ ہمارے بچے، نوجوان بچے، جو نہ علماء سے ملتے ہیں، نہ عالموں کی بات سنتے ہیں، نہ کوئی، سوائے اس کے کہ بس پھٹی ہوئی پینٹ پہننا بہت بڑا کمال، گھٹنوں سے پھاڑ دی. نئی پینٹ آپ دلا دیں، وہ جائے گا چھری سے کاٹ دے گا، کہتا ہے حسن تو جب ہے کہ جب گھٹنے سے کٹی ہوئی. جن کا ذوق بگڑ جائے تو اب کیا کہیں؟ ہمارے نوجوان جب باہر کے ملکوں میں ان کے سامنے یہ بات آتی ہے تو وہ کہتے ہیں بس بھائی ہمیں تو پتہ نہیں آ رہا. اگر مہذب شریف ماں باپ کے بیٹے ہیں تو بس گالیاں نہیں دیں گے، بعض تو یہ کہہ کے فارغ ہو جائے بھائی یہ مولویوں نے ہمیں گمراہ کر رکھا ہے، یہ ہمیں کچھ پتہ ہی نہیں. نعوذ باللہ من ذلک. آپ یہ جواب سنیں، قادیانی اور مرزائی یہ کہتے ہیں کہ اگر نبوت ختم ہو گئی تو پھر حضرت عیسیٰ کا ذکر کیوں ہے کہ وہ قرب قیامت میں آئیں گے، اور آئیں گے. تو وہ کہتے ہیں کہ نبوت ختم نہیں. لیکن میرے والد محترم نے یہ بات فرمائی تھی آج 50 سال پہلے، 44 سال تو ان کے انتقال کو ہو گئے، اس وقت فرمایا تھا کہ جب حضرت عیسیٰ دنیا میں تشریف لائیں گے اور حضرت مولانا عبد الرحمن اشرفی رحمت اللہ علیہ، جامعہ اشرفی لاہور میں جو تھے، بہت عجیب ان کی شخصیت، انہوں نے ایک دفعہ یہیں بیٹھ کے نقشہ کھینچا تھا کہ حضرت عیسیٰ جامع مسجد دمشق، دمشق جو ہے یہ راولپنڈی لاہور میں نہیں ہے، دمشق عرب کا علاقہ، دائرے کے حدیث کا مشغلہ تھا، جو تفصیل انہیں معلوم تھی ہمیں بھی نہیں معلوم. کہنے لگے کہ سیانت المسلمین کا جلسہ ہو رہا تھا، یہیں پر لوگ جمع تھے، اور ماننے لگے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قرب قیامت میں تشریف لائیں گے. کس شام سے؟
فرشتوں کے جھرمٹ میں آئیں گے. مطلب یہ کہ فرشتوں نے ہاتھوں میں لے رکھا اور ان کے ہاتھ فرشتوں کے کندھوں پہ ہوں گے. فرشتے کا کندھا کیسا ہوتا ہے ہمیں بھی نہیں پتا اور ہم ثابت بھی نہیں کر سکتے. فرمایا کہ اس طریقے پر وہ آئیں گے اور ان کے بالوں سے پانی ٹپک رہا ہوگا, جیسے نہانے کے بعد آپ نے دیکھا ہے کہ قطرے ٹپکتے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں آئیں گے, فرشتے انہیں لے کر آئیں گے. کہاں پہ؟ جامع مسجد دمشق کے مینار. دمشق کی جامع مسجد کا جو مینار ہے اس پہ آئے. جیسے کوئی کہہ جی یہ جہاز کہاں اترے گا, ہیلی کاپٹر کہاں اترے گا, یہ انہوں نے سنایا. بہرحال مجھے یاد ہے, اگرچہ میرا مشغلہ حدیث کا نہیں. وہ آئیں گے. میرے والد نے یہ فرمایا تھا ایک مرتبہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے تو قوم ان کے پیچھے دوڑے, لوگ پیچھے بھاگے. اور اللہ والوں کے پیچھے بھاگتے ہی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس عالم کو یہ مقام مل جائے, اور مقام بھی سمجھ میں آتا ہے کہ کس کا مقام جو ہے اخلاص پر ہے اور کس کا صرف دکھاوے پر. میں بہاولپور میں تقریر کرنے گیا, بہت بڑا جلسہ تھا میدان میں, میں نام نہیں لیتا, لیکن بہرحال وہ ایک بھارت کی جیل سے وہ نکل کے تشریف لائے تھے وہ صاحب, ان کی بھی تقریر تھی میری بھی تقریر تھی. میں خطیب پاکستان کا بیٹا, یہ 15-20 سال ہو رہے ہیں. میری تقریر پہلے ہوئی ان کی بات میں, اور لوگ ٹوٹے پڑ رہے ہیں, طلبہ, اور اتنی پولیس تھی, میرا خیال ہے کہ عوام سے زیادہ پولیس تھی. خیر پھر انہوں نے تقریر کی اور اچھی تقریر کی. جہاد پر انہوں نے لوگوں کو ترغیب دلائی, طلبہ کو, علماء کو. اور جہاد کس کے خلاف؟ ہندوستان اور بھارتی فوج کے خلاف. تو یہاں کوئی اختلاف کر سکتا ہے کہ جی آپ نے بھارتی فوج کے خلاف جہاد کی ترغیب کیوں دلائی؟ ہم تو جب یہ حدیث سناتے ہیں کبھی کبھی آ جائے زبان پر کہ بھئی کفار ہند سے جہاد ہوگا, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. میں پھر یہ کہہ رہا ہوں کہ میرا مشغلہ نہیں ہے حدیث کا, لیکن یہ ہے کہ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کی تخریج فرمائی. تخریج کے معنی نکالی ہے یہ حدیث. اور سیانہ, السیانہ رسالہ ہے, لاہور سے نکلتا ہے, مولانا وکیل احمد شیروانی رحمۃ اللہ علیہ. اب وہ بھی دنیا سے چلے گئے, لاہور میں ان کا سب جانتے ہیں, بزرگوں کی اولاد تھے. ان کے رسالے میں اس حدیث کے حوالے یہ سب موجود. اور اگر میں اب نہ دے سکوں اور آپ مجھ سے پوچھیں کہ جی کوئی حوالہ ہے, تو میں تو سیدھا سر جامع اشرفیہ لاہور میں یا مولانا وکیل احمد صاحب کے بیٹوں سے, یا مولانا مشرف علی تھانوی تو بیچارے دنیا سے چلے گئے, ان کے بھائیوں سے کہوں گا کہ بھائی وہ ذرا حوالہ پیش کرو. لوگ ایسے بدکتے ہیں, یعنی ہندو تو بدکتا ہی ہے, مسلمان بھی بدک جاتا ہے. انڈیا کے مسلمان کو سناؤ تو وہ بس ادب میں کچھ نہیں کہتے, ورنہ ایسا لگتا ہے ابھی مارنا شروع کر دیں گے. ان کی دھرتی ماتا ہے نا, ہندوؤں کی تو ہے, مسلمانوں نے بھی دھرتی ماں سمجھا. بھائی میں اگر یہ حدیث سنا رہا ہوں, مجھے کیا ضرورت ہے کہ بلا وجہ میں کوئی غیر ذمہ داری سے کوئی بات کروں؟ کفار ہند سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ
ابھی حضرت مولانا تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم حیات ہیں، ان سے بھی پوچھ لے جائے. فرمایا، حضور نے فرمایا کہ کفار ہند سے ایک جہاد ہوگا اور فیصلہ کن ہوگا. میں نے ایک مرتبہ تقریر میں اس پر بات آ گئی تو لوگ بھی بہت بیٹھے ہوئے تھے زیادہ، تو اس کو وہ اس نے جو ہے وہ یوٹیوب والوں نے اسے کاٹ دیا کہ یہ گویا یہ نفرت، وہ جو کہتے ہیں نا کہ جی وہ اسپیچ، یہ اکسانے والی تھی. انہوں نے اسے نکال دیا. تو میں نے کون سے پیسے دیے تھے اس بات پر؟ وہ فیصلہ اس لیے کہ یہود و نصارہ ہی کے نیچے تو ہمارے ارباب اقتدار جو اب ہیں وہ بھی اور جو پہلے تھے وہ سب پل رہے ہیں. یہود و نصارہ کے نیچے پل رہے ہیں، ہندوؤں کو ان پر مسلط کیا. یہ جتنا بھی میڈیا ہے ایسے اسے کاٹا کہ جیسے میں نے بڑا زہر پھیلا دیا لوگوں نے، نعوذ باللہ. آپ بتائیے، میں نے تو جو آیتیں پڑھی ہیں یہ بیان تو وہ ضروری نہیں. آ گئی بات، کفار ہند سے جہاد ہوگا اور فیصلہ کن ہوگا. میرے دوستو اور بزرگو، تشریح کر دوں اس بات کی، پہلے تو یہ طے کیجئے کہ جہاد ہوتا کس کے درمیان؟ مسلمان مسلمان کے درمیان ہوتا ہے؟ نہیں، وہ نزاع ہوتا ہے، وہ کوئی ویسے ہی لڑائی ہو جائے، ادھر بھی مسلمان ادھر بھی مسلمان. لیکن جہاد مسلم اور کافر کے درمیان ہوتا ہے، اور ہندو جو ہیں یہ کافر ہیں، ان کی فوج بھی کافر ہے. جن کے دل میں درد اٹھتا ہے ہندوؤں کے لیے، ہم بھی انسانی لحاظ سے ہندوؤں کا بھی ہم چاہتے ہیں کہ بھائی انہیں پریشان نہ کرو، عیسائیوں کو نہ کرو، سکھوں کو نہ کرو. ہم اسلام سے زیادہ تو کوئی مذہب ہی نہیں ہے جو امن کا پیغام ہو. لیکن جب سنتے ہیں تو بعض لوگ ہندوؤں کی طرف جو میلان رکھتے ہیں، کہتے ہیں صاحب آپ نے تو یہ ایسے کہہ دیا، تو ہندو بھی تو کافر ہے. کچھ لوگ سمجھتے ہیں نہیں، جیسے یہاں پنجاب کے لوگ ہیں وہاں مشرقی پنجاب ہے، جیسے یہاں دہلی والے ہیں وہاں بھی دہلی، اور پورا جو ہے وہ یو پی، یہ سارا ہندو. مطلب یہ کہ بس ایک دین اور مذہب کا فرق ہے، باقی کلچر تو ایک. وہاں کے ہندو کی بات سن لو اردو، اور یہاں کے مسلمان کی سن لو کراچی کے رہنے، کہتے ہیں فرق کیا ہے؟ بس یہیں سے وہ ہمدردیاں جتاتے. لیکن بات میری نہیں ہے، سن لیجیے. جو لوگ ہندوؤں کے لیے، عیسائیوں کے لیے نرم پہلو شاید نہ ہو، یہودیوں کے لیے نہ ہو، ہندوؤں کے لیے. اس لیے کہ پاکستان جب بنا ہے تو یہ تقسیم وہاں سے شروع ہو گئی. آج تک وہ لوگ ڈٹے ہوئے ہیں اس پہ کہ پاکستان غلط بنا، اور بڑے بڑے مذہبی لوگ تو انہیں ایسا برا لگتا ہے ایسے ہمارے بھائیوں کو کچھ کہہ دیا. تو پھر میری بات تو ختم ہو گئی، اب سنیں آپ ہندوؤں کا کیا. فرمایا کہ لم یکن الذین کفروا، کفروا میں اہل ایمان شامل ہے، لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین، اہل کتاب یہود و نصارہ اور مشرکین ہندو. اب کوئی کہے جی یہ تو مکے میں تھے مشرکین، ہندوستان میں تو مشرکین ہیں نہیں، لوگ جگہ جگہ پوجا پاٹھ ہو رہی ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی مکے میں تھے مشرکین، یہ بھی شامل ہے. قرآن کریم کہتا ہے جب کافروں کا ذکر آئے تو سب کو شامل کر لو. اور وہ مطلب یہ کہ یہودی بھی کافر، عیسائی بھی کافر، ہندو بھی کافر، بعد میں پھر وہ بھی کافر جو صحابہ کی شان میں گستاخیاں کریں، اور وہ بھی کافر جو ختم نبوت کا انکار کریں، وہ بھی کافر ہے. قرآن کی آیتیں اور حدیث کی
روایتیں مل جائیں گی جو حضرات پڑھاتے ہیں. تو یہ سمجھنا کہ جی یہ شامل, جیسے اس کراچی کی جو لیڈرشپ ہے ان میں یہ درد اٹھتا ہے, کہتے قادیانی وہ مرزائی اور ہیں, احمدی اور. آپ کو کس نے ٹھیکہ دیا ہے کہ آپ یہ چھانٹتے پھریں کہ یہ احمدی ہے یہ مرزائی ہے؟ مرزائی تو ان کے نزدیک کافر ہے یا جو بھی کچھ ہے, احمدی کو کچھ نہ ہو. یہ احمدی مرزا غلام احمد قادیانی کی نسبت سے وہ احمدی بھی کہلاتے ہیں, مرزا کی وجہ سے مرزائی بھی کہلاتے ہیں. قادیانی سب کسی بھی قسم کے ہوں سب کافر. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ فرق کرنا اور چھانٹی کرنا, چھانٹی لائن مشہور ہے یہاں پر, چھانٹی لین. فرمایا کہ لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین والمنفقین حتی تأتیہم البینۃ. یہ سب شامل ہیں. تو جب حدیث سامنے آتی ہے کہ ایک فیصلہ کن جہاد ہوگا, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کفار ہند. کفار ہند, کوئی کہے گا کہ جی سوئٹزرلینڈ میں جو ہندو ہیں ان سے ہوگا, مانچسٹر میں, یورپ میں جو ہندو ہیں, بھائی وہ یورپ میں ہے, کوئی امریکہ میں, کوئی کہیں ہے, لیکن کفار ہند, ہند یہ مخفف ہے ہندوستان کا, جیسے پاکستان کا مخفف ہے پاک. کہتے نہیں ارض پاک, پاک فوج. تو پاک فوج سے یہی سمجھ میں آتا ہے بھائی افواج پاکستان. تو خیر کفار ہند سے جہاد ہوگا, یہ فرمان ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ بھی فرمایا فیصلہ کن ہو. تو ابھی یہ میری دلیل ہے اور میرا تجزیہ ہے کہ فیصلہ کن تو ہوا ہی نہیں. فیصلہ کن کی کیا شان ہوگی, شاید ہم تو زندہ بھی نہ ہوں اس وقت, لیکن ہوگا. فرمان نبوی جب آ گیا تو اس کے خلاف نہیں ہو سکتا. فرمایا کہ برسوں فلاسفی کی چنا اور چنی رہی, برسوں فلاسفی کی چنا اور چنی رہی, لیکن خدا کی بات جاتی وہی رہی. اللہ کا کلام لا تبدیل لکلمات اللہ, اور نبی کے کلام میں بھی کوئی. ابو جہل, ابو جہل کے دو بیٹوں سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادیاں نکاح میں تھیں, ابو جہل کے بیٹوں. کیوں تھی, کوئی کہے جی کافر سے کیوں نکاح کر دیا, بہرحال اس کی تفصیل میں جائے میں نہیں گیا کبھی, اور تکلیف پہنچاتے تھے دونوں بیٹے. یہ معلوم ہے نا کہ یہ کس کی صاحبزادیاں, تکلیف میں تھی, پریشانی میں تھی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ بھائی انہیں طلاق دے دو. پھر تو ایک نے تو دے دی, وہ آزاد ہو گئے. ایک نے طلاق تو دی لیکن انتہا سے زیادہ اس نے بے حرمتی کی, حضور کی شان میں بھی گستاخی ہے, ابو جہل کے بیٹے. اچھا یہ بھی ہو سکتا ہے کوئی کہہ دی آپ سے غلطی ہو گئی, ابو لہب کے بیٹے تھے, ممکن ہے ہو. تو ابو لہب اور ابو جہل کو یہ تھوڑی ہے کہ دونوں میں فرق. ایک بیٹے نے انتہا سے زیادہ تکلیف پہنچائی, اور ویسے ہی حضور کے قلب مبارک کو تکلیف کی, بیٹیوں پر ظلم ہو رہا ہے, اس نے بہت زیادہ تکلیف. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سمیت سب, وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. رحمت للعالمین کی یہ شان ہے کہ کسی کے حق میں بد دعا نہیں کرتا, دشمن کے حق میں بھی نہیں کرتا. طائف میں کس طریقے پہ آپ پر پتھر برسائے, یہ جو اوباش قسم کے لڑکے تھے, اور وہاں کے سرداروں نے کہا کہ انہیں مارو, انہیں تنگ.
جوتے جو تھے خون سے بھر گئے آپ کے نالین مبارک. اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کی یہ حالت دیکھ رہے ہیں. فرشتے کو بھیجا, یہ ملک الجبال پہاڑوں کا فرشتہ, وہ آیا اور اس نے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بھیجا ہے آپ کے پاس, میری یہ قدرت ہے کہ میں ایک انگلی پہ اس بستی کو, طائف کو میں اٹھا کے اس کو پہاڑوں کے درمیان کچل کے ڈالوں, مجھے یہ طاقت ہے, اب میرے اللہ نے میرے رب نے مجھے دی ملک الجبال, پہاڑوں پر میری قدرت ہے. آپ فرمائیں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس تکلیف, یہ بھی نہیں ارے صاحب چھوڑے ایک ہفتہ تو ہو گیا تو پرانی بات نہیں, ابھی ابھی ان کا تازہ تازہ زخم ہے, خون بھرا ہوا ہے, ملک الجبال آ گیا, اللہ نے بھیجا ہے جاؤ ذرا ان کو ٹکانے لگا. اس نے کہا کہ یا رسول اللہ فرمائیے کیا حکم ہے, اگر آپ یہ کہیں تو میں یہ کروں. رحمت للعالمین کی شان ہے, ہم ویسے پورے تو نہیں ہو سکتے لیکن کچھ تو شرم حیا مجھے اور سب کو کرنی چاہیے. آپ نے فرمایا کہ نہیں, بے شک اللہ تعالیٰ میری خوشنودی چاہتے ہیں, میری مدد فرمانا چاہتے ہیں, میں یہ کہوں گا آپ ان کو تباہ و برباد نہ کریں, اگر آج یہ مجھے نہیں سمجھے ہیں تو بھائی ممکن ہے ان کی اولادیں مجھے سمجھ جائیں. منع فرماتے ہیں, یہ تھے رحمت اللہ. آج دنیا کیا چاہتی ہے, مولوی سب رحمت للعالمین بن جائیں, ہم گالیاں دیں تب کچھ نہ کریں, ہم ان کے ساتھ توہین آمیز جملے تو بھی کچھ نہ کریں, کیونکہ جی حضور تو رحمت للعالمین, یہ تھوڑی مطلب ہے رحمت للعالمین کا کہ آپ جو چاہیں کریں. سیاسی جملے ہیں, کہتے ہیں اللہ نے تو رحمت للمسلمین نہیں فرمایا, آپ تو سارے جہان کے لیے رحمت. بھائی سارے جہان کے لیے, یہ سیاست دانوں کی میں بات کر رہا ہوں, اب دان تو میں کہتا ہی نہیں, دان تو اب جاننے کے معنی ہے سیاست باز, جیسے کبوتر باز ایسے ہی ہے سیاست باز, سیاست سے کھیل گئے. کہتے ہیں الحضور تو سب کے لیے رحمت ہے, مطلب مولویوں نے یہ ٹھیکیداری یہ بنا رہا. کہتے ہیں کہ اللہ نے تو اپنے لیے رب العالمین فرمایا, رب المسلمین تو نہیں فرمایا. جھومنے کا جی چاہتا ہے, کیسی بات کہہ دی, یہ تو ہم نے کبھی مولانا اشرف علی تھانوی سے بھی نہیں سنی نہ ان کے مباحث میں. اللہ رب العالمین ہے, حضور رحمت للعالمین ہے, مطلب یہ کہ اب کھلا میدان ہمارے لیے چھوڑ دو, کسی کو حق نہیں ہے کہ آپ بیچ میں انٹرفیئر کرے. ہم صاحب آپ بیچ میں کیوں آ رہے ہیں, رب العالمین ہمارا بھی رب ہے آپ کا بھی رب. ایمانداری سے بتائیے, کیا بہت سی باتیں ہو سکتی ہیں, میرا ارادہ نہیں تھا اتنا لمبا کرنے کا, میں یہ بتا رہا ہوں یہ تھی حضور کی شان. تو اب آپ فرمائیے کہ کفار ہند سے متعلق یہ حدیث ہے کہ جی جہاد ہوگا فیصلہ کن. میں یہ بات سنانا چاہ رہا ہوں, کچھ یہ پڑھے لکھے حضرات جو ویل ایجوکیٹڈ بنتے ہیں تاریخ کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم نے بھی تاریخ پڑھی, اور کچھ نہیں. اور مجھے افسوس ہوا کہ ہندوستان کا ایک مولوی صاحب کی بھی میں نے بات سنی, اور یہ میں سمجھ مجھے نہیں معلوم کیا نام وہ بھی, کہ وہ احمد ہیں جو کفار ہند کے جہاد کی باتیں کر رہے ہیں, یہ ہندوستان کے مولوی صاحب فرما رہے ہیں, مطلب یہ کہ ہندو ہم سے خوش رہے یہ کہہ دیں. لیکن بہرحال اس میں کوئی شک نہیں کہ ہندوستان کے مسلمان جتنے اللہ کے قریب ہیں, خدا کی قسم میں اپنے تجربے مشاہدے سے کہہ رہا ہوں, پاکستان کے مسلمان اتنے قریب نہیں ہیں اللہ. ہم تو یہاں بھول گئے اپنی اوقات,
کسی کا شعر سنا تھا اپنے پڑھائی کے زمانے میں, مفتی اکمل صاحب ہمارے میرے استاد بھی تھے. جب پاکستان بنا ہے تو اس وقت پردے اور حجاب کی کیا ریشو تھا اور اب کیا ہے 75 سال میں. تو میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں, آج میں بہرحال حجاب پر بات کرنے آؤں گا تو بھی قرآن حدیث سے کروں گا, لوگوں کی شکلیں دیکھ کے تو بیان نہیں کروں گا کہ یار یہ فلاں صاحب برا نہ مان جائے. بھائی مان جائے, قرآن کریم نے تو پرواہ بھی نہیں کی ہے کسی کی برا مان جائے. لیکن وہ اوقات بھولنے کی میں بات کروں, جب قافلے آئے لٹ پٹ کے, ہم تو تھے ہی نہیں, 10 سال بعد تو میں پیدا ہوا ہوں پاکستان بننے. لیکن آپ اگر پرانی تصویریں اٹھا کے دیکھ لیں, برقع پردہ حجاب یہ تھا, وہ ہماری وہ مائیں بہنیں جو بیچاری اور قتل بھی ہو گئیں, اور کتنے لاکھوں مسلمان جو ہیں ان کے قربانیوں پر پاکستان بنا, اور چور اچکے اس کو لے کے بیٹھ گیا. اسی لیے میں تو دعا ہی نہیں کرتا پاکستان کی سلامتی, میں کہا سلامتی کے بعد ہمیں ملے اللہ کے دین کا کام ہو تو ہم کریں. ان خبیصوں کے چولہے جلتے رہے اور یہ پیسے سمیٹتے رہے, کیوں کریں؟ بہرحال یہ میرا اپنا فیصلہ ہے, میں اس پر بحث نہیں کر رہا. میرا مطلب یہ ہے کہ جب پاکستان اتنی قربانیوں پر بنا, عورتیں جو بچ کے آ گئیں سکھوں سے ہندوؤں سے, تو وہ سب مناظر ہوں گے ابھی کچھ بزرگ ایسے کہ جنہوں نے دیکھے ہیں اپنی آنکھوں کو, تو اس وقت کی میں بات کر رہا ہوں اور آج کی. تو یہ شعر مجھے اس وقت پتہ نہیں کس سے سنا تھا کیا تھا, آپ کو نقشے کا پتہ چلے گا. جب پاکستان نہیں بنا تھا اس وقت, جب بن گیا اس وقت, اور اب 75 سال ہو گئے, یہ خود ہی آپ اندازہ لگا لیں. اگر آپ کو بری لگے تو میں معافی نہیں مانگوں گا, اور اگر یہ احساس ہو جائے کہ ہاں جی ہے تو غلطی, تو پھر اللہ سے ندامت کا اظہار کریں, میرے پاس توبہ کرنے نہ. فرمایا کہ کل جنہیں چھو نہیں سکتی تھی فرشتوں کی نظر, یہ شعر ہے حدیث نہیں, کل جنہیں چھو نہیں سکتی تھی فرشتوں کی نظر, آج وہ رونق بازار بنے بیٹھے ہیں. کل ہماری بچیوں کے انگلیاں بھی نظر نہیں آتی تھی, ہتھیلی بھی نظر نہیں آتی تھی. خدا کی قسم جب پاکستان بننے کے بعد بھی جو ہمارے اندر للہیت اور خوف خدا اور شرم و حیا تھی, اب تو صورت حال یہ ہے. یہ مبالغہ کتنا بڑا ہے کہ فرشتوں کی نظر بھی نہیں دیکھ پاتی, مبالغہ ہے. فرمایا کہ کل جنہیں چھو نہیں سکتی تھی فرشتوں کی نظر, فرشتے بھی جنہیں دیکھنے نہ پائیں, آج ماشاءاللہ رونق بازار, کوئی پریشانی نہیں ہے, دیکھنے میں کوئی آپ کو رکاوٹ نہیں ہے, آپ دوڑ نہیں کرنی پڑتی, سب سامنے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ پاکستان جب بن گیا اور اللہ نے بہرحال یہاں, یہ تو آج مخالفت کرنے والے بھی اعتراف کرتے ہیں بھرے مجمع میں کہ جی پاکستان تو اللہ کی بڑی نعمت ہے. بھائی آپ تو مخالف تھے, آپ تو ان لوگوں کے شاگرد ہیں جنہوں نے پاکستان سے اختلاف کیا. میں بحث میں نہیں الجھتا, بات آ گئی ہے تو میں کہہ رہا ہوں, میں کسی کو شرمندہ نہیں کرتا. آج ان لوگوں کو بھی پاکستان نعمت کی شکل میں نظر آ رہا ہے. دلیل کیا ہے؟ دلیل یہ ہے کہ پوری دنیا میں انہوں نے دیکھ لیا کہ دینی مدارس کے خلاف امریکہ, اسرائیل, ہندو, یہ سب لگے ہوئے ہیں تباہ کرنے میں مدارس کو, اور سارے ممالک اسلامیہ ان کے آگے ہاتھ باندھے کھڑے ہیں. بنگلہ دیش میں بھی بہرحال غیرت ہے ابھی الحمدللہ, لیکن پاکستان میں
کسی کی مجال نہیں ہے. یہ سمجھنا کہ صاحب کوئی مولوی صاحب ایسے ہیں جو سیاست میں اثر رسوخ رکھتے ہیں, بھائی ہوں گی یہی سمجھ لیں آپ. ہندوستان میں جا کے ایسا اثر رسوخ بنا لیتے اور دبئی میں جا کے بنا لیں, سعودی عرب میں بنا لیں, یہی کیوں بن گیا؟ اس ملک کو آج وہ لوگ نعمت کے طور پہ اعلان کرتے ہیں کہ جی پاکستان نے کیوں مدرسے محفوظ ہیں, مدرسوں کی رونقیں ہیں. آج بھی یہاں کا تاجر کراچی کا 5 لاکھ روپے کا چیک بھیجتا ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں چیک ایجنسیوں کی نظر میں نہیں آتا؟ چیک جو ہے وہ اسٹیٹ بینک نہیں جانتا کہ یہ حاجی صاحب نے یہ چیک بھیجا ہے جامعہ اسلامیہ میں بنوریا جام, سب کو پتا ہے. جبکہ پوری ایڑی چوٹی کا زور لگا رکھا ہے باطل قوتوں نے اور تابوتی کہ پاکستان کے مدرسوں کو غیر مؤثر کر دو, اور کیا ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ واقعی مدارس بھی آج وہ جو ایک لفظ چلتا ہے چیخیں مارنے کا, میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں, مجھے سیاست دانوں کی اصطلاحات سے بھی نفرت ہے. چیخیں نکل گئیں تو مدارس کی بھی چیخیں نکل گئیں, لیکن پھر بھی اس دور میں بھی اگر کوئی حاجی صاحب چیک بنا کے دے کسی مدرسے کا, یہ ناممکن ہے کہ وہ ساری دنیا ایف اے ٹی ایف کے پاس بھی جاتا ہے, آئی ایم ایف کے پاس بھی جاتا ہے, سب کے پاس جاتا ہے. اللہ تعالیٰ اس تاجر کو یا اس جیسے جتنے بھی ہمارے خیور تاجر ہیں, اللہ تعالیٰ ان سب کو اے اللہ قرب خاص تھا, ان کو جو ہے اللہ تعالیٰ عمر طویل عطا فرمائے. ڈرتے نہیں. میں زیمبیا گیا آج سے 15-20 سال پہلے کی بات, تو مشرف کا دور تھا. وہاں سب سے پہلا سوال یہ ہوتا ہے, میں یہ بات واقعتاً بتا رہا ہوں, یہاں تو کوئی ہم سے پوچھتا نہیں, مولانا یہ زرداری صاحب جو ہے ان کا مسلک کیا ہے, مولانا یہ مشرف کا مسلک کیا ہے, کوئی بھی نہیں پوچھتا. بس باہر گئے, زیمبیا پہنچے, ملاوی پہنچے, اور جہاں بھی پہنچے انگلینڈ, زیمبیا میں زیادہ ہے یہ بیماری, ساؤتھ افریقہ میں, پوچھتے ہیں کہ یہ مشرف جو ہے اس کا کیا مسلک ہے, آپ کو کیا ضرورت پڑی ہے اس کے مسلک کی, آپ کے ملک میں ان کا کیا مسلک ہے. تو پرویز مشرف کا دور تھا, سارے تاجر بھرے بیٹھے تھے اور وہ ٹکے اور کباب میرے اعزاز میں تھے, اور میں اکیلا, میرے ساتھ بیٹھے بیٹھے نہیں, یا شاید تبشیر ہوگا. جب کھانا وانا کھا لیا, اس میں کوئی شک نہیں کہ زیمبیا میں اور ساؤتھ افریقہ میں اور ریونین میں, ملاوی میں, جہاں جہاں بھی ہمارے صورتی حضرات موجود ہیں, الحمدللہ اللہ نے انہیں بڑا قبول فرمایا. دین کی خدمت, علماء کی خدمت, علماء سے محبت, اس میں کوئی شک نہیں. اب مجھ سے سوال کیا, بھائی کوئی نماز کا مسئلہ پوچھ لیتے, کوئی اور زکوٰۃ کا پوچھ لیتے. کہنے لگے مولانا ہم نے سنا ہے کہ مدرسوں پہ بڑی برا وقت آیا ہے پاکستان مشرف کے دور کے. میں نے واللہ باللہ یہ بات کہی, میں اسی زمانے میں رمضان گزر چکا تھا, میں پھر زیمبیا گیا, میرے پاس 20 سال 15 اور 20 سال کے درمیان آپ سوچئے کیا حالات تھے, اور اس میں کوئی شک نہیں کہ پرویز مشرف نے بہرحال مدرسوں سے ٹکر لے رہے, اور یہ اس کی بہت بڑی غلط ہے, اس کا خمیازہ بھی بھگتا. تو مشرف کا دور, میں نے کہا میں ابھی آ رہا ہوں پاکستان سے, رمضان گزرا ہے, میرے ہاتھ میں ایک تاجر جو کراچی کے تاجر ہیں ان کا 5 لاکھ روپے کا چیک میرے پاس آیا, تو یہ مدرسوں پہ جو برا وقت ہے. وہ تاجر نہیں ڈرا, یاد رکھیے یہ پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ پاکستان کو کس طریقے پہ اصل میں ڈی ویلیو کیا جائے, بس یہ ہے کہ
یہ جو آیا ہے یہ قادیانی ہے، یہ جو آیا ہے یہ شیعہ ہے، یہ جو آیا ہے یہ عیسائی ہے، بس اسی پہ چل رہے ہیں بیچارے۔ اور یہ کہنے سے چندہ بھی ملتا ہے کہ جی مدرسوں پہ مصیبت آئی ہوئی ہے، وہ بیچارے کہتے ہیں یار ہم تو یہاں بیٹھ کے کچھ بھی نہیں کرتے، بھائی مولوی صاحب کو چندہ، یہ وہاں شیعوں سے لڑ رہے ہیں، یہ قادیانیوں سے لڑ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن بہرحال یہ سمجھنا کہ جی ہیڈ آف دی اسٹیٹ جو ہے وہ کون ہے، آپ کا کام نہیں ہے، ہمارے اوپر ہیڈ آف دی اسٹیٹ بنائیں، شیعہ ہوگا تب ہم دیکھ لیں گے، قادیانی ہوگا تب ہم دیکھیں، آپ کیا کر سکتے ہیں۔ تو بہر پاکستان کی اب تعریف ہو رہی ہے، بڑی نعمت ہے، اس لیے کہ ساری دنیا میں مدرسوں کو ہلا کے رکھ دیا ہے امریکہ، لیکن پاکستان میں ابھی تک یہ صورتحال نہیں بنی، بن سکتی بھی نہیں۔ جو مدرسوں سے پاکستان میں جو مدرسوں سے اور علماء سے ٹکرائے گا، خدا کی قسم قرآن میرے پاس سامنے کھلا ہوا ہے، میں اس پر ہاتھ رکھ کے کہتا ہوں کہ وہ کوئی بھی ہو وہ اس کا نام و نشان مٹ جائے گا۔ یہ پاکستان کی خاصیت ہے، سعودی عرب کی نہیں ہے، یہ دبئی کی نہیں ہے۔ تو خیر بات کہیں سے کہیں پہنچ گئی، میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ کفار ہند سے جہاد ہوگا، حدیث ہے۔ تو بعض لوگ آتے ہیں، میں مضامین پڑھ، پتہ نہیں کون احمق ہے جی یہ مولوی جو یہ کہتے ہیں کفار ہند سے جہاد ہوگا۔ اچھا جی احمق، احمق نہیں کہا ہے، چلو اور تو کچھ نہیں کہا، کہتے ہیں وہ تو محمود غزنوی کے زمانے میں ہو گیا، وہ تو محمد بن قاسم کے زمانے میں ہو گیا، مطلب یہ کہ یہ تو ہو چکا ہے۔ اب آپ اس وقت یہ حدیث کیوں سناتے ہیں؟ آپ دیکھ لیجئے، جہاد کے نام پر جتنا بخار ہندوستان اور بھارت والوں، بھارت کے ہندوؤں پر سوار ہے، اور یہ جو مودی ہے اس پر سوار ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ نہیں، ابھی وہ کفار ہند سے جہاد نہیں ہوا۔ میری دلیل ہے، اس لیے جو اس میں لکھا ہے فیصلہ کن، فیصلہ کن یہ ماننا ہے، جیسے ہمارے یہاں صبح سے شام تک ٹیبل ٹاک ہوتی ہے، رات کو اٹھ کے کہتے ہیں جی نتیجہ کچھ بھی نہیں دی، تو حضور فیصلہ کن فرمائے۔ اور حالت یہ ہے کہ ہماری اکانومی نیچے چلی گئی، انڈیا کی اکانومی بڑھ گئی، یہ ہے فیصلہ کن جہاد نہیں ہے۔ بہرحال بات کہیں سے کہیں پہنچ گئی، میں معذرت خواہوں، لیکن یہ ہے کہ یہ آیتیں جو میں نے پڑھی، یہ بتانا مقصود ہے، نبیوں کو نہیں چھوڑا، ان کی قوموں۔ اب جب نبیوں کے حالات آ گئے، اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اب یہ میری طرف آئے، اللہ پہ کیا اعتراض، نبیوں پہ تو یہ ہے کہ ان کی تعلیمات کو ٹھکرا دیا، شرک میں مبتلا ہے، نبی کی بات نہیں مان رہے۔ تو جب نبیوں کے ساتھ یہ ہو گیا تو پھر اللہ کی طرف آئے، مطلب یہ کہ اب اللہ پر نعوذ باللہ، ہم کیا کیا۔ بس میں آیت پڑھ رہا ہوں، اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا۔ فرمایا کہ فاستفتیہم علی ربک البنات ولہم البنون، فرمایا کہ آپ ان سے پوچھیں کہ اپنے رب کے لیے تم نے بیٹیاں تجویز کر دیں اور اپنے لیے بیٹے تجویز، مطلب یہ کہ اب اللہ تعالیٰ کی باری آئی ہے، کہاں سے پکڑیں گی المیاں کو، المیاں تو شرک کرتے نہیں اور کہیں اور ایسی بات نہیں، کچھ نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ، اللہ پر جو الزام لگایا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ صاحب اولاد ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ فرشتے جو ہیں یہ ان کی بیٹیاں ہیں، اور فلانے جو ہیں وہ ان کے بیٹے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ فرمایا ہے، میں اس پر بیان کروں گا عید الاضحیٰ گزرنے کے بعد، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ذرا سوچو تو تم، عجیب انداز، اللہ کو تو بیٹیاں پکڑا دیں اور خود بیٹے لے کے بیٹھے، پھر اگر یہ تقسیم کرنی تھی تو بیٹے مجھے دے دیتے، بیٹیاں دے، اللہ کی اولاد ہے یہ سب کچھ ہے۔ میرے بڑے بھائی مولانا احترام الاقطانوی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے امریکہ میں بڑا کام کیا ہے ماشاءاللہ، ان کے پاس ایک نوجوان آیا عیسائی لڑکا کرسچن، وہ سننے لگا باتیں، اس کے دل پہ کچھ اثر ہو گیا،
تو وہ سنا رہے تھے مولانا احترام الاخلاق کے، وہ مجلس ختم ہونے کے بعد میرے پاس آیا اور یہ کہا کہ مجھے آپ کی باتیں بڑی اچھی لگی ہیں، ہمارا آپ کا اختلاف یہی تو ہے نا کہ ہم کہتے ہیں حضرت عیسیٰ کے باپ ہیں اللہ اور آپ کہتے ہیں کہ اللہ حضرت عیسیٰ کے باپ نہیں ہے، یہی تو اختلاف، تو کیوں نہ ہم آپس میں ایک دوسرے سے مل جائیں، یہ ایک ذرا سی چیز ہے۔ اس لڑکے نے یہ کہا کہ آپ کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ بیٹے نہیں ہیں، ہم کہتے ہیں بیٹے، آپ کہتے ہیں اللہ ان کا باپ نہیں ہے، آپ کہتے ہیں ہم کہتے ہیں کہ اللہ کے بیٹے ہیں، تو اتنی جنگیں ہو گئیں اس مسئلے پر اور یہ سب کچھ، تو اگر ہم آپس میں مل جائیں ایک ذرا سی، ایک جیسے کہتے ہیں نا کہ ہاتھی کی دم رہ گئی، ہاتھی تو نکل گیا، مولانا اکرام الحق خان بھی اللہ ان کے درجات بلند فرمائے، حقیقت یہ ہے کہ بزرگوں سے بہت کچھ انہوں نے لیا۔ دیکھیے ذہانت کی بات، اس سے یہ کہا کہ چلو میں تھوڑی دیر کے لیے تمہاری بات مان لوں کہ میں بھی تمہاری طرح کہہ دوں کہ حضرت عیسیٰ بیٹے ہیں اللہ، چلو میں اور تم تو ایک ہو گئے، مجھے بس اتنا بتا دو، میں اس پر توثیق جب کروں گا کہ مجھے پوچھ کے بتا دو، تم جا کے تحقیق کر کے بتا دو بیٹا تو ہے اللہ کا، تو پوتا کس کا ہے؟ یعنی کوئی بیٹا یہ کہ بس میرا باپ تو ہے دادا نہیں ہے، لوگ دادا نہ ہوتا تو باپ کہاں سے آتا، باپ آیا تو پھر میں پیدا ہوا۔ انہوں نے کہا کہ مجھے یہ بتا دو پوچھ کے اپنے کہ اگر عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں تو عیسیٰ کے دادا کا نام تو بتاؤ۔ خدا کی قسم میں بات ختم کر رہا ہوں، فرمانے لگے کہ ایک ہفتے کے بعد آیا اور آ کے کہنے لگا میں نے سارے اپنے جتنے بھی ہمارے یہ کہلاتے ہیں کیا ہوتے ہیں ان کے پادری، سب سے میں نے پوچھا جا کے کہ بھائی اللہ تو باپ ہے، عیسیٰ کا دادا کون؟ سب نے بغلے جھانک کے کہہ دیا بھائی یہ ہمیں بھی نہیں پتا۔ تو اس نے آ کے کہا میں مانتا ہوں جی آپ نے صحیح بات اٹھائی ہے، اور اسی وقت کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ مولانا اکرام الحق صاحب کے درجات کو بلند کر۔ تو حقیقت یہ ہے، یہ ساری چیزیں ہیں۔ بہرحال میں انشاءاللہ اگلے جمعہ اس پر بات کروں گا، آج ذرا میں ایک آپ کے 5 منٹ لینا چاہتا ہوں، اور میں نے خانہ پوری نہیں کی ہے اپنی گفتگو میں کہ جی وہ وقت گزاری کا کام کر رہے تھے مولانا، میں اصل میں ابھی تو یہ چلے گا میرے مرنے تک جو بھی اللہ نے توفیق دے دی، لیکن وہ میں جو بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ، مجھے 44 سال ہو گئے اپنے والد کے پیچھے، اور میں ظاہر ہے کہ ان کے بعد یہ ساری توڑ پھوڑ شروع ہوئی، یہ جتنی بھی بربادی نظر آ گئی لائنز ایریا، اور یہ سب پولیٹیکل ریونج تھا، یہ انتقامی ایک وہ تھا۔ کیوں؟ مولانا احتشام الحق نے قومی اتحاد کی مخالفت کیوں کر دی؟ تو بھائی وہ تمہارا دیا کھا رہے تھے جو نہ کرتے، ایک موقف تھا انہوں نے اپنایا، ایک کے خلاف یہ ہے کہ حق میں گیا، اس کا یہ بدلہ لیا ہے، یہ قومی اتحاد کے مذہب پسند ہو۔ اس علاقے پر پھر یہ ساری صورتحال ہوئی، مولانا احتشام الحق کا انتقال ہو گیا 11 اپریل 1980، اور بس پھر یہ آ گئے اپنے کھدالے لے کے اور اپنے ڈمپر لے کے، اور مسجد کے قریب ساری توڑ پھوڑ شروع کر دی کہ جی کنسٹرکشن ری ڈیولپمنٹ ہو رہا ہے لائن دے دیا۔ بس مولانا احترام الحق صاحب روپوش تھے ضیاء الحق کی وجہ سے، میں یہاں پہ تھا، میں تھوڑا سا بچہ، کیا عمر تھی میری 23 سال، 23 سال کا بچہ کیا کرے، لیکن بہرحال یہ سب میں حالات بتانا اب نہیں اس میں جانا چاہتا۔ میں نے 44 سال اگر میں قرآن اور حدیث کے مطالعے پر لگاتا میں بھی مفتی ہوتا، میں بھی سب کچھ، لیکن مجھے حالات نے ایسا ہونے دیا، بس انہی چیزوں میں پھنسا کے رکھتا۔ یہ مسجد جیسے رضیہ گنڈوں میں پھنس گئی،
میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہاں گنڈے رہتے ہیں، لیکن ایک محاورہ اس مسجد کے ساتھ یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ یہاں پر کے ڈی اے نہیں، کے ڈی اے تو ان کا والد ہے پروجیکٹ کا، لارج لائنز ایریا پروجیکٹ ری ڈیولپمنٹ۔ ان لوگوں نے جتنا گویا اس مسجد کو نشانہ بنایا ہے، وہ بہرحال پوری تاریخ ہے میرے سینے میں۔ اس وقت کی بیوروکریسی نے یہ انتظار کیا تھا کہ جیکب لائن کا یہ احتشام الحق دنیا سے جائے تو ان کا رول ہے، اور کیا۔ آج ہی میں جنگ اخبار پڑھ رہا تھا، حالانکہ جنگ سے مجھے کوئی مناسبت ایسی نہیں ہے، اس میں قائد اعظم کے بارے میں، فاطمہ جنہ کے بارے میں لکھا ہے۔ لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے یہ بات بتائی کہ 12 سال یا وطن یا 18 سال قائد اعظم نے اپنی ایک بیماری چھپائی رکھی، اور یہ بات کہی کہ اگر یہ میں پہلے بتا دیتا کہ مجھے یہ بیماری ہے تو انگریز اس کو اتنا ڈیلے کرتے پاکستان ہندوستان تقسیم ہی نہ ہو، پاکستان نہ بنتا۔ یہ تو ہمارے میڈیا والے حضرات سب جانتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ کہ یہ پرانی بیوروکریسی ہے، وہ گورے انگریز تھے یہ کالے انگریز، انہوں نے کہا کہ بھائی احتشام الحق خان بھی ہٹ جائیں، پھر یہ ساری حرکتیں۔ اب 44 سال مجھے ہو گئے انہیں کے، میرا جہاد یہی ہے، میں نہ شیعوں کے خلاف سڑکوں پہ نکلتا ہوں جلوسوں میں جاتا ہوں، نہ قادیانیوں کے خلاف، اور ہم برے بھی بنتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں جی یہ تو، یہ لوگ تو دنخے ہیں، چوڑیاں پہنے گئے تھانوی لوگ، بس وہ چوڑیاں ہم تمہیں دے دیں گے انشاءاللہ جب بیٹی کی شادی کرو گے۔ میرا مطلب یہ ہے ہم ہے ہی نہیں، ہمیں دلچسپی نہیں، تو اس کا کوئی کریڈٹ نہیں۔ میرا مطلب یہ ہے کہ 44 سال 44 ایئرس اس طریقے سے گزرے، میں انہیں چیزوں میں پھنسا رہا اور نہیں سکتا۔ ادھر ایک پلاٹ ہے ZC-13 کمرشل پلاٹ، میں نے 1993 میں اس پر اعتراض اٹھایا تھا، علاقے والے بھی میرے ساتھ تھے، کون کون تھے مجھے نہیں پتا۔ یہ جو ایک اپروچ ہے، یہ راستہ یہ بند ہو رہا تھا یہاں سے، یہ جو کٹ ہے یہ کے ڈی اے نے اس میں نہیں دیا تھا یہ نقشے میں، یہ تو بند ہو رہا تھا۔ میں نے وہ صباحت اس زمانے میں پروجیکٹ ڈائریکٹر، میں نے جا کے ان سے کہا کہ بھائی یہ ہمارا راستہ بند ہو رہا ہے، مسجد ایک ہی تو اپروچ رہ گئی مسجد تک آنے کی، گرڈ اسٹیشن بن رہا ہے۔ میں نے سب، میں خدا کی قسم ایکسپلائٹ نہیں کرتا، لیکن میرا اگر کوئی میڈیا ہے، میرا چینل ہے، تو وہ صرف محراب و ممبر، اور اسی میں اللہ نے مدد کی ہے۔ وہ گرڈ اسٹیشن ہو گیا کیفے اسٹوڈنٹ کے پاس چلا گیا، میرے پاس تو کوئی فوج نہیں تھی، میں تو کوئی حاجی صاحب نہیں ہوں، پیر صاحب نہیں ہوں، جو میرے مریدوں کی بڑی، جیسے آج جو ہے نقشے دکھاتے پھرتے ہیں لوگ، کل کے بچے جنہیں کوئی جانتا نہیں آج بڑا مجمع لگائے بیٹھے ہوں گے، اللہ کی شان ہے۔ وہ گرڈ اسٹیشن یہاں سے اتر گیا، پھر یہ پتہ چلا کہ یہ صاحب وہ ہمارے جو آغا خانی بھائی ہیں زینبیہ ٹرسٹ، ان کا یہ پلاٹ ہے اور یہ راستہ بند ہو رہا ہے، ZC-13 ZC-40 کارنر کے پلاٹ۔ میں نے کہا بھائی یہ راستہ بند ہو رہا ہے، تو پھر وہی ہوا کہ مجھے یہاں محراب و ممبر میں کہنا پڑا، تو لوگ بھی گئے، آپ حضرات میں سے بہت سے ہوں، 93 میں اگر آپ حضرات موجود تھے، یہاں مظاہرہ ہوا، سب کچھ ہوا۔ آئی جی سندھ نے ایس ایچ او سے کہا بھائی یہ کیا ہے بھائی، مولانا باہر کھڑے، وہ ایس ایچ او آ گیا۔ خیر چلیے، میں نے اس پلاٹ کو رکوایا، یہاں بورڈ بھی لگا دیا بعد میں کہ بھائی یہ جو ہے یہ اس کے سلسلے میں مسجد کی انتظامیہ سے بات کریں، لیکن خیر کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ خلیل نے نیتال والے آج بھی حیات ہیں، اللہ ان کو اور زندگی عطا فرمائے، اچھا کالم لکھتے ہیں، خلیل بھائی خلیل نینی تال والے ایڈوائزر تھے منسٹر، چیف منسٹر تھے۔ میں نے ان سے کہا، میں نے بھائی خلیل بھائی یہ اس کے آپشن واپشن ہو رہے ہیں، یہ ہمارا اس پر آبجیکشن ہے،
اسی وقت انہوں نے خط لکھا، احمد حسین ڈی جی کے ڈی اے تھے، بڈ رک وہ جو ہے آکشن رکوا دیا. پھر کچھ دن بعد پتہ چلا، پھر میں نے خلیل بھائی سے کہا تھے نینی تال والوں، انہوں نے پھر لکھا، ایڈوائزر بھی تو تھے اسے، تین دفعہ ان بیچاروں نے اس سلسلے میں تعاون کیا، حالانکہ وہ اس مسجد کے کوئی نمازی نہیں ہے نہ اس کی کمیٹی میں. وہ بیچارے ابھی حیات ہیں، اللہ ان کو اور زندگی عطا فرمائے، وہ سب ریکارڈ پہ موجود ہیں. لیکن پھر بالا ہی بالا پتہ چلا کہ وہ فلانے، یہ تو پلاٹ بک گیا. بھائی کیسے بک گیا بھائی، ہم سے تو بات ہی نہیں. رسول وہ کریم پلیجو، یہ پلیجو پتہ نہیں کیا مصیبت بنے ہوئے ہمارے لیے. بھائی اچھے کام کرو تو ہم تمہاری عزت کریں، اور اگر ہمارے راستے میں رکاوٹ ڈالو گے تو کوئی بھی نسبت ہو ہم پرواہ کرنے والے نہیں. وہ دشمنی کہیں ممکن ہے زبان کی وجہ سے کہ بھائی سندھی تھا وہ، اس نے یہ سب کارروائی کی، اسے بیچا، اس نے اسے بیچا، جو میں نے سنا ہے، میرے پاس ثبوت ہے. اب یہ بورڈ لگا ہوا ہے اس پلاٹ کے لیے، میں آج بھی بیٹھا ہوں، 93 سے لگائیں آپ آج تک جتنے بھی سال بنتے ہیں، میرے پاس وقت نہیں تھا کہ میں گن کے آتا، انہوں نے ہیں 30 سال ہو گئے، یعنی 25-25-30-30 سال تک ہمارے معاملات کو پینڈنگ میں ڈالتے ہیں. تو وہ یہاں پہ ہے، اب وہ یہاں پہ کچھ کارروائی ہو رہی ہے، فوٹوں کھینچ کھینچ کے لے جا رہے ہیں کچھ گدھے، اور جو ہیں وہ بورڈ کی فوٹو کھینچ رہے ہیں. تو میں بورڈ ہی تو لگایا ہے کوئی، میں نے وہ جو تھا پرویز مشرف کیا تھا فوج میں، اس کا جو رینگ تھا، میں نے کوئی یہاں پہ وہ کمانڈو تھوڑی کھڑے کر رکھے ہیں. میرا مطلب یہ ہے ہم اس سلسلے، بھائی مسجد کے بحاف پر کینسل ہوا، اور وہ بیچارے ان کی سنیے آغا خانیوں کو، یہ چلیں مولانا احتشام الحق تھانوی کے اس گلشن کو جا، وہ بیچارے انہیں پتہ چلا کہ تھانوی صاحب کا آبجیکشن، انہوں نے جا کے لارک میں یہ کہا کہ بھائی دیکھو تھانوی صاحب ہمارے محترم ہیں، ہم ان کے والد کی تقریریں کھارا در میں سنتے تھے محرم میں، اور ہم مسجد سے اور تھانوی صاحب سے نہیں ملیں گے، آپ ہمیں اس کا آلٹرنیٹ دیں. یہ ان کا حال تھا. آغا خانی بھی بہرحال شیعوں کے کوئی سندڑی عام ہوں گے بیچارے، وہ بھی اچھا پھل، انہوں نے تو یہ کیا. تو اس کے بعد یہاں پر منصور چاچا پورے بنس روڈ سے لگا کے جہانگیر روڈ تک ان کی حکومت اور ریاست تھی، میرا وہ احترام کرتے تھے. انہیں پتہ چلا کہ تھانوی صاحب کو پرابلم، جب میں نکلا یہاں باہر انہوں نے پروجیکٹ میں بلا لیا، انہیں بھی بلا لیا. منصور چاچا ہیڈ ہے اس زمانے میں کراچی ہے، جن کے ہاتھوں میں تھا آپ کو سب کو معلوم ہے. یہ فیصلہ ہوا کہ بھائی یہ اس کو آپ چھوڑ دیں، ان کو آلٹرنیٹ مل گیا. میرا کہنا ان سے یہ تھا کہ بھائی ہم سے رابطہ کریں، نہیں کیا. اور بالا بالا میں آپ حضرات کو استعمال نہیں کروں گا، نہ میں نے کبھی کیا. میں آپ کو کہیں دھرنے میں نہیں لے جاؤں گا، میں ریلی میں نہیں بلاؤں گا، اور اب تو بلاؤں گا بھی نہیں جو حشر کیا ہے اس حکومت نے، جو بھی کچھ ہوا ہے اسلام آباد لاہور میں، جو بھی کچھ ہوا ہے افسوسناک ہے. وہ بھی افسوسناک ہے جو فوجی املاک کو نقصان پہنچایا، فوج کا ہمدرد ہم سے زیادہ کون ہوگا. اور یہ اس سے بھی زیادہ افسوسناک ہے کہ عورتوں کی بے حرمتی کی گئی. یہ دونوں چیزیں ایسی ہیں، یہ نہیں ہے کہ یہ کم ہے اور یہ زیادہ ہے. تو اب ہمیں تو کوئی شوق نہیں ہے، اللہ نے پہلے ہی دکھا دیا، یہ کالک بھی ہمارے منہ پہ ملی جائے گی کہ جی دو نمازی شہید ہو گئے اور پانچ بچے شہید ہو گئے. یہ نہیں، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، یہ پلاٹ جو ریڈکشن کے بعد اس کی اب میجرمنٹ جو ہے وہ غالباً 372 ہے یہ ساری. اور یہ میں اس کے اوپر، مجھے صرف یہ گلہ ہے، میں نے ڈی جی کے ڈی اے جو ہمارے ہی بھانجا ہمارے ہی برخوردار محمد علی شاہ، اللہ تعالیٰ اس کو اور عزت ترقی عطا فرمائے، لیکن بہرحال بچہ ہے ہمارا ڈی جی کے ڈی اے، بہت سمجھدار ہے، اس کو میں نے خط لکھا، میں نے کہا کہ بھائی اس پلاٹ کے سلسلے میں آپ
بٹھا لیں جو بھی پارٹی ہے, میں بھی آ جاؤں گا سیوک سینٹر. کوئی جواب. مارچ میں لکھا, مصروف ہے. اب میں نے مئی میں لکھا, 24 مئی کو, نہیں ہاں 24 مئی, اب تو جون چل رہا, وہ دیے ہوئے بھی آج 10 دن ہو گئے, کوئی جواب نہیں. مجھے ٹی جی کے لیے محمد علی شاہ, وہ بہرحال ہمارے بچوں کی طرح ہے, ہمارے بھنجوں کی طرح ہے, کوئی اس سے مجھے گلہ شکوہ نہیں, نہیں دیا جواب, نہیں دیا. لیکن لارک میں جو یہ احمد عبید ہے یا عبید الرحمان ہے, جو بھی ہے, نمازیں بھی یہیں پڑھتے ہیں, حضرت بیٹھا ہوا سن رہا ہوگا, کہیں یہ شخص جو ہے بیوروکریسی دکھا رہا ہے. میں تو اسی پہ آج اپنا سارا نزلہ اتار دوں. ان سے کہہ رکھا ہے کہ بھائی مسجد کے اطراف میں یہ کام ہے, وہ ہے, یہ پلاٹ ہے, یہ فلانا ہے, کر کے نہیں دے رہا. آج 6 مہینے 7 مہینے سے زیادہ ہو گئے, بس لا رہے لپ پہ, وہی بیوروکریسی. تو ٹھیک ہے, میرے لیے بیوروکریسی سے ٹکرانا کوئی نئی چیز نہیں ہے, لیکن میں ایمانداری سے کہتا ہوں, ہم نہ بدماش تھے نہ ہمیں بدماشی آتی ہے, لیکن اگر شریفوں کو بدماشی پر اکسائیں گے تو پھر بہرحال جو بھی کچھ ہوگا. میں تو سیدھا لے جا کے وہاں جان نماز بھی جاؤں گا, بیٹھ جاؤں گا. آپ لوگ اگر آنا چاہیں ثواب کمانے تو آ جائیے گا. تو لیکن یہ کہ میں اس سلسلے میں بالکل کوئی ضرور رعایت نہیں کروں گا, کوئی کمپرومائز نہیں کروں گا. یہ میں آج وہ باتیں اگر کر دوں تو ابھی سے لوگ کہیں گے کہ بھائی مولانا یہ آپ نے جو کہہ دیا نا, اسے ایسی تیسی, یہ پلاٹ یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی کاروبار کریں گے اس سے, ہمیں ہماری نظر دور تک جاتی ہے. آج ایم اے جنا روڈ کی شکل کو لوگ ترس جاتے ہیں, محرم میں بھی, ربیع الاول میں بھی, اور پھر معلوم ہوتا ہے 40ویں تک چلتا ہے. تو یہ کوئی انسانیت ہے؟ ہمیں تو خیر, میں تو ادھر سے ہی چلا جاتا ہوں ادھر سے, لیکن یہ سب چیزیں ہوتی ہیں, تو یہ سب ہمارے سامنے ہیں. لہذا میں انتظامیہ سے کہوں گا, میں چیف جسٹس صاحب سے کہوں گا, اور سپریم کورٹ کے, اور چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کے, چیف منسٹر یہ مراد علی شاہ اور ناصر شاہ جو بلدیات کے, اور صاحب اور کون کون ہیں یہ سارے کے سارے, میں آئی جی سندھ کور کمانڈر, اور میں صدر پاکستان عارف علوی صاحب, یہ سب, اور یہ بھی میرے لیے قابل قبول صورت ہیں, شہباز شریف, وزیر اعظم پاکستان موجودہ, میں ان سب کے نام اس لیے لے رہا ہوں کہ کل یہ نہ ہو کہ جی ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا. میں اس سلسلے میں کوئی کمپرومائز نہیں کروں گا. میڈیا والے بھی ہمارا بہرحال ساتھ دیتے ہیں, انہیں پتہ ہے کہ یار مولانا کہاں یہ حرکتیں کرتے ہیں, لیکن کوئی بات ہو. اب یہاں پر مستقل مجھے خبریں مل رہی ہیں, اور یہاں آئے دن اگر کوئی کارروائی ہوگی تو اس کارروائی میں پھر میں سب سے آگے بیٹھا ہوں گا. آپ, میں آج جمعہ تھا, میں نے کہا میں آپ سب کے گوش گزار کر دوں, لہذا یہ بات میں نے بتا دی ہے. یہ رکاوٹ جو ڈال رہا ہے ڈی جی کے ڈی اے محمد علی شاہ, ہمارے ساتھ خیر پائے, لیکن اس کے نیچے جو کام کرنے والے ہیں یہ سب اپنے اپنے مسلک, پٹھان مولویوں کے کام آ رہا ہے, اور سندھی مولویوں کے, میں کسی پٹھان, سندھی اور پنجابی کے خلاف نہیں ہوں, کوئی سمجھتا ہے تو سمجھتا ہے, لیکن ہم نے کبھی اس قسم کی چیزوں میں حصہ نہیں لیا. لیکن سول سینٹر میں پٹھان بھی ہیں, پنجابی بھی ہیں, سرائی کی بھی ہیں, سندھی بھی ہیں, ہمارا پتہ نہیں, جو ہے وہ ہمیں پتہ ہی نہیں, وہ کہاں چھپا بیٹھا ہے امام غائب کی طرح, کہ جو بھائی آگے تم ہمارے مسئلے حل کرو. تو اس لیے ساری قومیت سر آنکھوں پر ہمارے, ہمارے عدلیہ کا ہم احترام کرتے ہیں, پولیس کا ہمارے دل میں ادب, اور رینجرز کا سب کا. لیکن میں اگر جی وہ ان گورے انگریز نے, اگر انہیں پتہ چلتا تو وہ قائد اعظم کا انتظار کرتے مرنے کا, یہ آج ہی اخبار جنگ اٹھا کے دیکھ لیجیے, اور ان کو یہ منتظر تھے کہ مولانا احتشام الگ جائیں تو پھر یہ کارروائیاں ہوں. اسی کو مسجد کو ٹارگٹ بنایا, ساری شروعات یہیں سے انہوں نے کی.
اب یہ منتظر ہیں میرے، تو مجھے بھی کوئی جینے کا بہت شوق نہیں ہے، نہ میں کوئی ایسی دوائیں کھا رہا ہوں کہ میں زیادہ جیتا رہوں، میرا مطلب یہ ہے کہ مجھے بھی جانا ہے، لیکن یہ اللہ کرے کہ میرے اور آپ کے سامنے یہ معاملات حل ہو جائیں، تو لہذا میں جمعے کی نماز کے بعد میں وہاں جاؤں گا، اور آپ حضرات وہاں تشریف لانا چاہیں ضرور آئیں، باقی یہ کہ نہ میں قانون ہاتھ میں لیا ہے نہ ہم لیں گے، اور اگر کوئی بعد میں کہے جی یہ قانون کے خلاف ہوا ہے، ہم کہیں گے اچھا بھائی ہوا ہوگا ہماری بلا سے، یا مذہب کے خلاف دین کے خلاف ہو رہا ہے اور تم قانون پر رو رہے ہو کہ قانون کے خلاف ہو گیا، ہم تو قانون کا بہت احترام کرتے ہیں، تو لہذا آپ حضرات سے میری گزارش ہوگی سنتیں پڑھ کے وہاں تشریف لے آئیں، ذرا سا آپ آ جائیں گے وہاں دعا بھی کر لیں گے، لیکن میں ان کے یہ عزائم پورے نہیں ہونے دوں گا، اللہ کے گھر میں بیٹھا ہوں، قرآن میرے سامنے، محراب میں بیٹھا ہوں، اور یہ میرے کوئی میری فوج ظفر موج نہیں ہے، نہ میرے کوئی مرید ہیں، نہ میرے کوئی حر مجاہد ہے، کچھ بھی نہیں ہے، میں اکیلا ہوں، اللہ کی ذات میرے ساتھ ہے، بس آپ سب حضرات کو اس کار خیر میں شریک کرنا چاہتا ہوں، اس بتائیے 30 سال ہو گئے اس کو پینڈنگ میں ڈالا ہوا ہے، کس کے انتظار میں، یہاں تو سارا لوٹ کے کھا جاتے ہو، نالے تم نے الاٹ کر دیے سب کو، سارے جہان کو نالے بانٹ دیے، اور تم نے جگہ جگہ یہ جو ہے 60 فٹ کا روڈ ایک گاڑی کے گزرنے کی بھی جگہ نہیں ہے، مکینکوں کو دے دو، حلوہ پوری والوں کو دے دو سب کو، بھائی کہاں تک کھاؤ گے، کہاں تک بھرو گے، بہرحال یہاں کا پیسہ تمہیں کھانے نہیں دوں گا انشاءاللہ، یہ ہمارے جو مقاصد ہیں، میں میڈیا کے سامنے بات کہہ دوں گا جو بات مجھے کہنی ہوگی، باقی یہ میں نے آپ سے آپ کا وقت لیا، میں معذرت چاہتا ہوں، دعا فرمائیے اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، محمد امین خان یہ اخبار میں آیا تھا چیئرمین زفا گروپ آف کمپنی، میں نے اخبار میں پڑھا تھا، میں نے کہا ان کا نام لکھ لو، چیلم ہے آج ان کے لیے دعا کریں، محمد امین خان صاحب چیئرمین ہیں گروپ آف کمپنی کے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، محمد شفیق اور بیگم فرقانہ محمد اکرم خان، اور بھی تو کچھ نام لیے تھے اسے بے وقوف کو، دعا کیجئے اللہ تعالیٰ بیماروں کو شفا عطا فرما، مرحومین کی اللہ تعالیٰ مغفرت فرما، ملک رحیم ہمارے دوست ہیں سماجی، اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عطا فرما، ہماری استانی ہے وہ یمنا کی والدہ لاہور میں زیر علاج ہے، اللہ تعالیٰ اس کی والدہ کو صحت تندرستی عطا فرما، اللہ تعالیٰ بیماروں کو شفا عطا فرما، مرحومین کی مغفرت فرما، اور اے اللہ جتنے مسائل ہمارے سامنے ہیں اپنی رضا کے لیے اپنی قدرت سے، اے اللہ اگر ہماری نیت میں کوئی کھوٹ ہے تو اس کو دور فرما دے، باقی یہ ہے کہ یہ مسجد کے اطراف میں کوئی ایسی چیز برداشت نہیں کروں گا اپنے جیتے جی، کہ یہاں پر کوئی یہاں کا ماحول خراب ہو، یہاں کا امن بگڑ جائے اور یہ سب کچھ ہو جائے، لہذا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری بھی مدد فرما، اور جو میرے ساتھ وہاں چلیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی اپنے مجاہدین بندوں میں شامل فرما لے، ان کو بھی اپنے دین کی رضا اور محبت میں قبول فرما، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ وأصحابہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الحمد لله، الحمد لله الذي علا في مجده ولا يعالى، الذي نادى عباده في الأصلاب فلبوه عجالا، فقال سبحانه وتعالى: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تخفف عن قائلها أثقالا، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله نبي أقسم الله بحياته وآلا. معاشر الحاضرين، اعلموا أن من تاجر إلى الله فقد ربحت تجارته، ومن قصد بابه فقد صدقت إنابته. وهذه عباد الله أشهر الحج الموسومة بالحج والسج، قد أهلت بالبركات المستهلة، فلم تدع للمتعلل عن الحج فلم تدع للمتعلل عن الحج علة بدأت بعيد الفطر وختمت بعيد النحر، واشتملت على أيام العشر يؤم فيها البيت العتيق من كل فج عميق، ويزم ركاب الرفاق لمفتون السيد والسراء دميلا، ويقطعون الفلا فلاق مما مجميلا ميلا، ويقطعون الفلا تميلا ميلا، ويأخذون بقوله تعالى: ومن أصدق من الله قيلا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، دعاهم واستدعاهم فآثروه على الأبناء والآباء، عرضوا حر الوجوه بحر الهجير، ورفعوا الرغبة للتغليس والتهجير، وتحملوا في قطع السير البرد والحر، وبذلوا الأموال في طي الأميال في البر والبحر، فلم يرهم من البر عجاجه ولا من البحر أمواجه، فيا حسن ما سالت بأعناق المطي أباطحه، ونزلت الملائكة من العلي الأعلى تعانقهم وتصافحهم، فيا معرضا عن سلع النجاة، ويا متعرضا لرذالة الحسرة متركا حمانا، متى يسمع لك فتمسح من البيت العتيق أركانا،
متى تكسب بالصفا صفا والركن اليماني أمانا متى تضم الركائب إلى زمزم والحطيم متى تودع المقام مقام إبراهيم متى تعمر بالعمرة ندم الذنوب متى تطفئ بالجمرة جمرة هذا الخوف اللهوب متى تخف إلى الخيف في أول رعيل متى تركع في الحجر حجر إسماعيل متى تعرف في عرفة مع الواقفين متى تطوف بك الرحمة مع الطائفين فالله الله عباد الله لا يقعدكم الكسل والتسويف فتهدموا ركنا من أركان الإسلام بالتخلف عن البيت الشريف فلينهض ملكم منكم الملبي لنداء إبراهيم وليزم ركائب الشوق إلى الركن وزمزم والحكيم قبل أن يهول عليه الحمام فيعظم البيت الشريف ويخرب فرحم الله امرأ قصد تلك البيتة بصدق النية وبادر إلى بلوغ الأمنية قبل أمنية قبل وقوع المنية فيقدم على الملك الديان ناقص الأركان وقولوا من صميم الفؤاد اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام واسلك بنا النية في هذه الأشهر العظام وتب علينا أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفس ولا فسوق ولا جدال في الحج الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر عباد الله اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وسنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص
عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى سائر بنات النبي المعصوم زينب ورقية وأم كلثوم رضي الله تعالى عنهم، وعلى عمي المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس، وعلى عمي المطهرين من الدنس والأرجاس، وعلى سيد الشهداء أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى تمام العشرة المبشرة صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل الكفرة والمنافقين والمشركين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، واجعل اللهم آمنة مطمئنة سائر بلدان المسلمين، واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك وفي جوك من أمة محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر.